سامي نے وہ جب تشریف رکھی تو اس کے اجازت ہے کہ عمران خان نے بلی سے عمر کی دو ایک میں نام ہے وہ سماعت فرما لی 13 جمادی الثانی مستی حسین آباد راولپنڈی روڈ چک لوران میں میرے سے الزام لگا ہو رہی ہے جسے کہ شاہ فرما رہے ہیں سگے علی میں کی نقبی کام جو ابھی ابھی ممبر تھے سگے منظور سنی شاہ صاحب کو قدو سگے محسن رضا قاضی سیاہ کوٹ رتف عباس بو صاحب اس کے علاوہ اور بھی علماء مضافین ہیں 13 جمادی الثانی حسین آباد چک لوران 27 اپریل رضے بعد از نماز ظہرین مقامی امام بارگاہ جبیر پور میں ایک مجلس اعزاز منعقد ہو رہی ہے جس سے کتاب فرما رہے ہیں جناب قاضی سید فضل علی شرازی راتھی میں جناب سید مختار سن شاہ صاحب خان گجرات جناب ستین مراتب ملک بات جناب عمران خادم بجلی ملک بات کبھی کبھی ممبر ہو رہے ہیں 27 اپریل رجب بعد از نماز ظہرین جبیر پور میں ان شاء اللہ 8 اپریل برکتی امام بارگاہ سرخاب پر دن 1 بجے ایک مجلس اعزاز منعقد ہوگی جس سے کتاب فرما رہے ہیں فرق عباس بخاری امیر حسین شاہ سرگوتا مرید حسین پنجاب اس کا اور بھی علماء مضافین ہیں 14 مئی کو سالانہ 28ویں مئی سے آزاد امام بارگاہ جاگیر علی اکبر ڈھوک فروز میں حاجی انقلاب سن کے ذریعے اہتمام منعقد ہو رہی ہے اس نفر کے نام پر علماء مضافین خطاب فرمائیں گے بانیان حضرات یہ تاریخ نوٹ فرمانے 14 مئی امام بارگاہ جاگیر علی اکبر بلا تاخیر سلطان دشت نینوا کے ممبر پاک پر اب زینت افروز ہو رہے ہیں نصر نصر ذاکری خانوادہ کے چشم و چراغ گلستان فاطمیہ کے انمول پھول ابرو قصیدہ اونچے اور سریلے سروں کے با کمال ذاکر مرقع در جناب ذاکر اہل بیت عمران خادم بجلی صاحب میں ان سے ملتمس ہوں کہ رونق روز ممبر ہو کر نماز ولایت کا اگلا سجدہ ادا فرمائیں بر محمد آل محمد بلند کر صلوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم. Thank you.
سيدنا محمد رسول الله.
Thank you.
کلمہ کافی ہے صلوات ایسی باتیں لا شریک کی شریک اونچی سن مقام
کی ہمت رکھ سجدہ بیان کرتے سجدہ دلالی کی سجدہ بیٹھ دو اس وقت کہتا سجدہ کیا سجدہ کیا ہے کیا بتاؤں عظمت Yeah.